السلام علیکم دوستو، میرا نام عبد الرحمن ہے۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ دوستو بڑی خبر سامنے آ گئی ہے، میڈیکل کالجز کے داخلے کے لیے 15 نومبر کو ایم ڈی کیٹ کے ٹیسٹ لینے کا معاملہ ہے۔ ہائی کورٹ نے نئے کورس سے ٹیسٹ لینے کے خلاف درخواست خارج کر دی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے درخواست پر محفوظ کیا گیا فیصلہ بھی سنا دیا۔ ٹیسٹ کے روز بھی طلبہ کو غیر متعلقہ سوالات کے حوالے سے اعتراضی فارم دیا جائے گا۔ فیصلہ یہ سنایا گیا ہے کہ غیر متعلقہ سوال کے اعتراضی فارم پر کرنے سے مارکس کی کٹوتی بھی نہیں ہوگی۔ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو دوستو یہ لیٹسٹ نیوز ہے، مزید تفصیلات اس نیوز کے حوالے سے آتی ہیں تو وہ آپ کو سب سے پہلے اس چینل کے اوپر پتہ چل جائیں گی۔ اس کے لیے آپ کو چینل سبسکرائب کرنا ہوگا، بیل کے آئیکن کے اوپر پریس کرنا ہوگا تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک کر سکتے ہیں اور آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا اسکولس، کالجز اور یونیورسٹیز کے حوالے سے کوئی بھی آپ کا سوال ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کو آپ کے سوال کیا جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی طور پر شیئر کریں۔ یہ لیٹسٹ نیوز ان تک بھی واٹس ایپ اور فیس بک پہ ذریعے آپ شیئر کر کے آپ ان تک پہنچا دیں تاکہ ان کو بھی اس کے بارے میں پتہ چل سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ دوستو، پاکستان زندہ باد۔اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں اور اس طرح کی پورے پاکستان سے اسکولس، کالجز اور یونیورسٹیز کے ایڈمیشن رزلٹ، اسکالرشپس اور بے تحاشا ایجوکیشنل نیوز کے ساتھ آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور اس بیل کے آئیکن کے اوپر بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز سب سے پہلے آپ کو